अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गपशप नामा के नए एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट जाहिद खान। नाज़रीन, गपशप नामा जो कि आपका बहुत फेवरेट शो है और SF TV का एक ऐसा शो जिसको आप देखना पसंद करते हैं, इसमें हम कोशिश करते हैं कि हम सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को यहाँ पे बुलाएं और उनसे बात भी हो जिनको आप देखना चाहते हैं, जिनको आप पसंद करते हैं। लेकिन जो मेन मकसद होता है हमारा वो यही होता है कि सुंदर्स फाउंडेशन में ज़ेर इलाज जो बच्चे हैं उनका मैसेज आप लोगों तक अच्छे तरीके से पहुंचाया जाए, और इसके साथ साथ जो हमारे यहाँ पे गेस्ट्स होते हैं उनकी कामयाबी का राज और उनकी बातें जो वो आपसे करते हैं या अपनी उनकी जो वीडियोस आप देखते हैं उनको यहाँ पे बुला के कुछ ऐसी बातें उनसे पूछें जो कि वो वीडियोस में नहीं होती हैं। तो इस तरह की इंटरव्यूज, इस तरह की चीज़ें आप तक पहुँचाते हैं ताकि हमारा जो मैसेज होता है वो भी आप तक पहुंच जाए और आपके जो फेवरेट लोग हैं उनसे आपकी मुलाकात भी करवा जाए। तो आज जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद है, मैं पर्सनली अगर उनकी बात करूं तो मैंने बहुत सारे वीडियो जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं उनको मैंने यहाँ पे बुलाया, उनकी वीडियो को देखा भी और आप लोग सब देखते हैं। लेकिन सबसे जो बेहतर चीज़ है जो मैं अपने जिस चीज़ ने मुझे ज़्यादा इंटरेक्ट किया और वो ये है कि उनका जो कंटेंट है वो बहुत हटके है। और मैं समझता हूँ कि मैं एक जुमला बोलने लगा हूँ कि वो अपने उस कंटेंट में अपना एक जो है वो एक तरह का जिहाद कर रहे हैं। तो बिल्कुल जी, ज़्यादा बातें नहीं करते, बाकी जो है वो बातें उनसे चल के पूछते हैं। हमारे साथ इस टाइम मौजूद है असद सनाउल्लाह साहब, हमारे साथ मौजूद है। चलते हैं उनकी तरफ और उनसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम असद भाई, कैसे हैं? अच्छा असद भाई, सबसे पहले तो इससे पहले कि हम आपकी जो लाइफ है और आपका कंटेंट है उसके वाले से हम बात करें, सबसे पहले जो आप आज सुंदर्स फाउंडेशन में मौजूद हैं, इससे पहले डेफिनेटली आप नीचे उन बच्चों से भी मिले, हमारे तमाम डिपार्टमेंट्स का भी आपने विजिट किया, देखा भी। तो जो सुंदर्स फाउंडेशन के बारे में आपने सुना था तब क्या था और आज खुद मतलब फिजिकली आके आप उन बच्चों के साथ आप मिले हैं, क्या डिफरेंस लग रहा है, क्या लगता है? पहले तो आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया कि आपने तारीफ के लिए इतनी तकलीफ पानी, अल्लाह की जज़ाय खैर दे। और मैं यहाँ आने से पहले जो सुंदर्स फाउंडेशन के बारे में मैंने सुना था कि बच्चों में इस तरह ब्लड्स जो है उनको लगाया जाता है और मेडिकल हेल्थ चेकअप आप प्रॉपर कर रहे हैं, दो बच्चे जो इस बीमारी का शिकार है और उनकी यकीनी ज़िंदगी कस्म खुशी की गुजर रही है। तो जो पहले मेरे एग्जाम में आप स्केच बना रहे होते हैं किसी जगह जाने से पहले, वो इससे मनफरद था, तब मैं इस चीज़ को महसूस नहीं कर पा रहा था। लेकिन यहाँ आके उन बच्चों के सामने खड़े होकर और उनको ब्लड लगा देख कर जो मैं महसूस कर रहा हूँ ना, उस हवाले से ये तो मैं पहले सोच रहा था कि आप लोग इस बात के मुस्तहिक हैं कि आपको खराज अक़ीदत पेश किया जाए, लेकिन वल्लाह इसमें दो राय नहीं है कि आप वो लोग हैं जिन पर रब खास फजल है। क्यों दौर हाजिर में इस वक्त जब ऐसी सूरत हाल है कि हर कोई अपनी ज़िंदगी की रेस में है, किसी दूसरे का ख्याल नहीं है, किसी के सर पे पाँव आ जाए आगे निकलने की रेस है और कोई किसी दूसरे के बारे में नहीं सोचता। और ऐसे में इस पुरफितन दौर में इकबाल का वो जो शेर है कि खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं हमारे मारे, मैं उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। तो सर ये है जो असली बात है ना, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान, इबादत के लिए कुछ काम न थे करो भैया, अल्लाह को हमारी ये बातों की क्या ज़रूरत है। हाँ, वो आजिज़ी से झुका हुआ हमारा साथ देखना चाहता है, लेकिन जो असल काम है वो दूसरों की इस हवाले से खिदमत खल करना कि उनका गम बांट लेना। कि गालिब का शेर है कि ये कहाँ की दोस्ती है, बने हैं दोस्त नासिर। हर कोई नसीहत करता है, हर कोई कहता है कि यूँ नहीं यूँ होना चाहिए, माशरे में ये बुराई है ये ठीक होनी चाहिए। तो गालिब कहते हैं कि ये कहाँ की दोस्ती है, बने हैं दोस्त नासिर। कोई चारा साज होता, कोई गम गुसार होता, इससे ज़्यादा बेहतर था कि कोई चारा साज होता, कोई कुछ करता, कोई गम गुसार होता, वो अपने हिस्से का कोई काम करता, तसल्ली दे के जाना तो सब कुछ करता है कोई। लेकिन जो अक्लमंद आदमी है ना, वो ये देखता है कि प्रैक्टिकली क्या हो सकता है, आप हिस्से में इस कार्य खैर में अपना कितना हिस्सा शुमार कर सकते हैं। तो वो जो चीज़ मैंने यहाँ आके महसूस की, क्या अमली तौर पर जो अमली तौर पर जो किया जा सकता है ना वो कर रहे हैं, बजाय इसके कि बंदा पीछे बैठ के सिर्फ बातें करे या प्लानिंग करे, काम ख्याली हो सकती है वो, इसके सिवा कुछ नहीं। लेकिन अमली तौर पे जब काम किया जाता है तो फिर ज़रा मुश्किल काम होता है। तो इस हवाले से सुंदर्स फाउंडेशन इस बात की मुस्तहिक है कि खराज अक़ीदत पेश किया जाएगा। और मुझे बड़ा फ़ख्र महसूस हो रहा है कि मैं इस वक्त ऐसे इदारे में बैठा हुआ हूँ कि जो इतने बेसहारा बच्चों की ज़िंदगियों में
جو ان کی زندگیاں پہلے ہی بڑے بیچارے قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں، بیماری میں مبتلا ہیں، ایسے میں پھر ان کو پریشانی یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ خرچ اخراجات کیسے کریں، وہ میڈیسن افورڈ نہیں کر سکتے. تو آپ نے سر جو سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے اس کی نظیر نہیں لگتی. اللہ آپ اس کی جزائے خیر عطا کرے. اور جتنے بھی لوگ اس کار خیر میں آپ کے ساتھ شامل ہیں، میرا سب کو سلام ہے. اللہ سب کو سلام. آپ کو صبح بلانے کا مقصد ہی ہمارا یہ ہے کہ آپ ایسے لوگ جن کے اتنے بڑے اتنے زیادہ فالوورز ہوتے ہیں، جو لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں اور آپ کی بات پہ آمین بھی کہتے ہیں، تو یہ مقصد یہ ہے کہ آپ جتنی باتیں آپ نے کہیں یہ بات کے فالوورز دیکھیں گے تو میرا خیال ہے کہ اس کو اتنا زیادہ یہ ہوگا. اچھا اسد بھائی، چلتے ہیں آپ کے کانٹینٹ کی طرف. میں آپ کے کانٹینٹ کو جب سے میں نے آپ کی فرسٹ ویڈیو دیکھی ہے تب سے میں آپ کو فالو کر رہا ہوں، اور آپ کی بہت ساری ویڈیوز کے اوپر میں نے بھی تھوڑا سا وہ ایڈٹ کر کے ویڈیوز بنائی دی ہے. تو یہاں پہ شروع کرتے ہیں آپ کے بایو سے. آپ بایو میں آپ نے لکھا یہاں، آپ کے بایو میں لکھا یہاں الفاظ کی تلاش میں مت آنا، درد لکھتا ہوں محسوس کیجیے. تو اس کا ذرا تھوڑا سا آپ بیک گراؤنڈ بتائیے کہ یہ جو آپ نے بایو میں لکھا ہے اس کی کیا ہے. میں نے اپنی زندگی میں جو بھی کتابیں پڑھی ہیں، کتابیں پڑھنے کے شوق جو لوگ مجھے سنتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ میں اکثر کتابوں کی جو افادیت کی بات کرتا ہوں، اور میں کہتا ہوں کہ کتابیں پڑھنی چاہیے، کیونکہ مستنصر حسین خالد صاحب بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ کتابوں سے آپ کو خوشبو نہیں آتی تو آپ زندگی کے جو اصل حقائق ہیں ان سے ناراض ہیں. آپ کو زندگی میں کسی چیز کے بھی اثر ان کا نہیں پتہ. تو میری کتابیں اکثر دوست رہی ہیں، تو میں نے کتابوں سے جو سیکھا، جو پڑھا، اس میں سب سے زیادہ مجھے یہ نظر آیا کہ ہمارے پاس درد کی کمی ہے. پڑھا لکھا کتابیں اور جو باتیں ہیں وہ بہت اچھی کی جا چکی ہیں، اچھی باتیں دیواروں پہ بھی لکھی ہوتی ہیں، کتابیں بھی ہم پڑھتے ہیں. آج آپ کی صرف اگر اس میں کمی ہے نا تو ہوتا ہے. تو میں نے سوچا کہ درد کا نا تھوڑا سا یہ درد کون سا درد ہے؟ یہ درد دوسروں کی غموں کو بانٹنے کا درد تھا، دوسروں کے چہروں پہ درد کے عنوان پڑھنے تھے. بیسیکلی میں نے پچھلے دن اپنی ویڈیو میں بات بھی کی تھی کہ ہزاروں ڈگریاں لے کر، ہنر پہ دسترس پا کر، چمکتے الفاظ آنکھوں سے پڑھنے سے اگر قاصر ہو تو جائے ہو. وہ میں نے اس موضوع پہ کی تھی کہ ایک صاحب ہمارے ہاں جو عام ایک دیکھا جاتا ہے کہ پڑھے لکھے صاحب جو ہیں وہ سیٹ پہ بیٹھے ہیں، اور جو ان کے پاس کسی داد رسی کے لیے آئے ہیں کچھ سارا ہے تو وہ نیچے بیٹھا ہوا. تو میں نے اس پہ لکھا تھا کہ ہمارے ہاں جو پڑھے لکھے ان پڑھ لوگ ہیں نا، وہ پڑھے لکھے لوگوں کو عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں یہ معتبر لوگ ہیں. لیکن سب افسوس جو پڑھے لکھے لوگ ہیں نا وہ اتنے باشعور ہیں کہ انہیں یہ ان پڑھ لوگ جائے نظر آتے ہیں. تو اس پہ لکھا تھا. اور درد کی بات یہ ہے کہ ان چہروں پہ لکھے درد کے جو عنوان ہیں وہ آپ پڑھ سکتے ہیں. روشنی صرف یہ نہیں ہے کہ آپ وہ دن اور رات میں فرق کر سکیں. روشنی جب آپ پہ اترتی ہے نا تو آپ پھر دوسروں کے چہرے پڑھ لیتے ہیں. اسے کسی غم میں کس سہارے کی ضرورت ہے، کس کی ڈھارس بندانی ہے، وہ آپ پھر حقیقی معنوں میں زندگی میں ان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. تو اس حوالے سے میں نے لکھا تھا کہ یہ جو درد کا ہے نا پہلو، اور جو ساغر پہ فتویٰ لگتا تھا کہ فقہ شہر نے یہ تہمت لگائی ہے ساغر پر، یہ شخص درد کی دولت کو عام کرتا ہے. تو مجھ پہ بھی یہ فتویٰ لگایا جائے کہ یہ شخص تو درد ہی مانگتا ہے. درد سے پھر آپ زندگی میں نا آپ زندگی میں تھوڑے سے تخلیقی اور تمہیدی ہو جاتے ہیں. آپ زندگی کی تلخیوں کو جب باریک سے قریب سے باریک بینی سے پرکھنے لگتے ہیں، تب آپ کو پھر دوسرے کا غم جب اپنا لگنے لگے تو پھر آپ سمجھیں کہ اللہ کا آپ کے پاس قدر ہے. صحیح بات ہے. یہ جو جملہ تھا مجھے بڑا اٹریکٹ کیا، میں نے کہا میں سب سے پہلے یہاں سے یہ آغاز کر لیا. اچھا اسد بھائی، آپ کی ویڈیو ہے جو چائے کے حوالے سے ہے وہ بھی بڑی وہ فیمس بھی ہوئی ہے. میں زنیر بھائی کی ویڈیو میں دیکھ رہا تھا، وہ آپ نے سنائی بھی ہے ہمارے ویورز کو بھی. میں نے وہ ایک پہلی دفعہ جب زنیر بھائی آئے نا تو پہلے دن میں بتا دوں زنیر بھائی کو تو سبھی جانتے ہیں، زنیر کربو، اور وہ نام حقیقی معنوں میں پاکستان سے محبت کرنے والا شخص ہے. اس نے انہوں نے اپنے کانٹینٹ میں پاکستان کے وہ جگہوں کے نظارے لوگوں کو کروایا جہاں تک لوگوں کی رسائی بھی نہیں، اور اس بندے میں پہاڑوں کا عشق ہے. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ داستانیں ختم ہونے والی ہیں تو میری آخری محبت ہو، اس کی آخری محبت پہاڑ ہے اور وہ سرسبز و شاداب. تو ان کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا تو چائے آ گئی سامنے نا، تو مجھے کہنے لگے کہ اسد بھائی آپ ہر موضوع پہ کچھ نہ کچھ کہتے ہیں شاعری میں، تو چائے پہ بھی کچھ کہیں. تو میں نے انہیں کہا کہ دودھ پینے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں لیکن چائے پینے سے رشتے مضبوط ہوتے ہیں، اور تھکے ہارے جسم میں جان آ جاتی ہے راستے میں جب چائے کی دکان ہے. اور ایک اور تھا کہ ہم فقیروں کی طبیعت بڑی غنی ہوتی ہے، بیٹھ جاتے ہیں ادھر جہاں چائے بنی ہوتی ہے.
تو کہتے ہیں کہ چائے کو اشرف المشروبات ہم نے آپ سے کہنا سیکھا ہے، اب ہم چائے کو اشرف المشروبات کہتے ہیں، تو یہ ان کی محبت اور شفقت تھی. وہی بات. اچھا اسد بھائی، آپ کی ویڈیوز کے اوپر ہم بات کرتے جا رہے ہیں، تو آپ کی ایک ویڈیو ہے جس میں آپ نے نا کہا ہے کہ شادی کے بعد جو ہے وہ دوسری عورتیں خوبصورت کیوں لگتی ہیں. ہاں، شادی کے بعد اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتائیے کہ کیا ذہن میں آیا ہے، کس طرح سے آپ نے. مجھے 2-4 نہیں کئی بار لوگوں نے نا ای میلز میں لکھا اور مجھے انسٹاگرام پہ میسیجز بھی آیا ہے کہ ہمارے ہاں جو عام ڈرامہ سیریلز کے اندر بھی ہو رہا ہے ایکسٹرا میرٹل افیئرس ہیں اور انسان کی خواہشات ہیں، یہ جو انسان کا نفس منہ لگام کھوڑا ہے نا، سرکش کھوڑا، اس کو آپ قابو نہیں کر سکتے. تو وہ میں نے مقالے میں لکھا تھا کہ کسی عالم دین یا کسی فہم والے بندے سے، بزرگوں سے کسی نے سوال کیا کہ شادی کے بعد دوسری عورتیں کیوں حسین لگتی ہیں، جبکہ مجھے جب میری شادی نہیں ہوئی تھی مجھے لگتا تھا کہ میری بیوی کائنات میں سب سے خوبصورت ہے. لیکن جیسے جیسے دن گزرتے گئے تو اس جو محبت تھی اور یہ جو کیوریوسٹی تھی جسٹسائز میں کمی آتی گئی. تو انہوں نے کہا کہ اگر تمہاری شادی اس زمانے میں یا اس دنیا کی ساری خواتین سے کروا لی جائے تو تمہیں لگے گا کہ شاید گلی کے کتے زیادہ حسین ہیں. بڑی معیوب سی بات لگتی ہے نا، معیوب لگتی ہے کہنے میں، حالانکہ تمہیں معیوب لگے گا، لیکن ایسا ہے کہ جو چیز انسان حاصل کر لیتے ہیں نا اس کا تجسس کام ہو جاتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انسان کی آنکھوں میں حیا اگر ختم ہو جائے تو پھر دنیا کی کسی بھی عورت کا حسن اسے پیدا نہیں کر سکتا. لیکن جب آپ اتفاق کر لیتے ہیں کہ اللہ نے یہ میری منقوبہ بنائی ہے اور میں نے اس کے ساتھ محبت اور جو مجھے دین نے کہا ہے احکامات کے مطابق میں نے اس کے نام نفقہ بھی پورا کرنا ہے اور خوشیوں غم میں شریک بھی ہونا ہے، اس کی چادر چار دیواری بھی ہوں، تو پھر آپ اس کے ساتھ محبت سے رہ سکتے ہیں. ورنہ آپ جب ایک سلسلے کا آغاز کر لیں گے پھر ایک بھی پیاری نہیں لگے گی، پھر دو بھی نہیں، پھر یہ سلسلہ چلتا جائے گا. یعنی نفس کی خواہشات کو پورا کرنے میں بھلائی نہیں، اسے نہ پورا کرنے میں بھلائی ہے، اسے کنٹرول کر لیا جائے. تو یہ تھی کہ اپنی آنکھوں میں حیا پیدا کرو، اپنی آنکھوں میں حیا پیدا کرو. جس آیت میں قرآن نے عورتوں کو پردے کا حکم دیا اس سے پہلے حکم یہ دیا کہ مردوں کو کہا کہ اپنی نگاہیں نیچے رکھو. تو پردے کا حکم بعد میں ہے، سب سے پہلے آپ کو حکم ہے کہ آپ اپنی آنکھوں کو نیچا رکھیں. اور اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کے اراؤنڈ آپ کن لوگوں کو دیکھ رہے ہیں، کوئی کس حال میں جا رہے ہیں، جانے تھے. شہر تو ہے تیرا شہر زلیخا جانا، وہ پیغمبر ہے جو دامن کو بچا لے جائے. پھر وہ دور یوسف میں چلے جائیں نا، آپ جب باہر نکلیں گے تو آپ کو 2 طرح کی خواتین ملیں گی، ایک مثل زلیخا ہوں گی اور دوسری وہ ہوں گی جو پاک صاف ہوں گی، جن کے بارے میں قرآن بھی کہتا ہے کہ وہ باعث تقریم ہے، جنہوں نے خود کو ڈھانپا ہوا ہے. ایک آپ کو کہیں گی ہے طلاق میری جانب آؤ، دوسری طرف آپ نے سنت ادا کرنی ہے پھر حضرت یوسف والے کہ آپ اپنے دامن کو بچا کے چلیں. اس حوالے سے وہ میں نے ویڈیو بنائی تھی کہ اپنے آپ پہ تھوڑی سی فکر کریں. بڑا زبردست طریقے سے تشریح ہو گئی ہے، اور میں چاہتا تھا کہ اس کو تھوڑا سا ہاں وہ ایک آج کی تھی، آج ذرا اچھا حسن بھائی، میں جب سے آپ سے ملا ہوں تو آپ کی ویڈیوز میں دیکھی، کوشش مطلب یہ ہوتی ہے کہ زیادہ تر آپ نا شعر و شاعری سے کافی زیادہ آپ کا لگاؤ بھی، آپ پڑھتے بھی ہیں، خود بھی شعر و شاعری کرتے ہیں؟ نہیں، خود نہیں کی، خود نہیں کرتے. میں شاعر ہی ہوں. شاعر. اچھا، اس کے حوالے سے تھوڑا سا کہتے ہیں کہ جو بندہ شعر و شاعری کرتا ہے یا وہ شعر و شاعری کو پسند کرتا ہے تو اس کا دل ٹوٹا ہوا ہوتا ہے. ہاں، یہ اکثر مجھے بھی میسیجز آتے ہیں. ہاں، تو اس حوالے سے کیا نہیں، ایسا دل نہیں ٹوٹا. مجھے اٹریکٹ بہت کرتی تھی شاعری کے جو بیت بازی کے شوز تھے نا، طارق عزیز صاحب بہت بڑا نام آپ جانتے ہیں، تو میں ان کے بیت بازی کے نا وہ شوز دیکھتا تھا. تو وہ جب کرتے تھے ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ تو میرا دل کرتا تھا میں اس مقابلے میں شریک ہوں. اس کے لیے میں اشعار یاد کیا کرتا تھا، مشکل الفاظ سائڈ پہ رکھ لیتا تھا، یا پھر فارغ وقت ہونا تو میں شاعری کی کتابیں، یعنی جب وہ پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں تو اب چھوٹے چھوٹے شعراء ذات سے پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں. اب آ کے تو مجھے وہ سارے اشعار کو ایسے لگتا ہے جیسے عید کا کے شاعر دور حاضر میں جو مطلب کہ بہت سے لوگ لکھ بھی رہے ہیں، لیکن ہر بندے کا اپنا اسکول آف تھاٹ ہوتا ہے. کسی کو زیادہ فالو کرتے ہیں آپ اسد بھائی، مطلب شاعری میں فیض احمد فیض بہت بڑا نام ہے، ان کی بڑی پسندیدہ غزل بھی ہے میری، اور میں شعر اس سے بھی کہتا ہوں. مجھ سے یہ سوال جب پوچھا گیا تھا نا کہ آپ کو بھی شاید محبت ہوئی ہے یا دل ٹوٹا ہے تو پھر آپ نے لکھنا شروع کیا، تو میں نے پھر اس پہ لکھا تھا کہ ضروری نہیں ہے کہ غم آپ کو اسی صورت میں ملیں. زمانے کی جو تلخی ہے نا آپ ان سے بھی بہت کچھ سیکھتے ہیں، یا جس طرح ہم نے اپنے دور میں محنت کی، یقیناً آپ نے بھی اپنی لائف میں اسٹرگل کی ہوگی. میں اپنی زندگی میں کہوں اللہ کا فضل تو ہر بندے کے ساتھ حقیقت ہوتا ہے، اللہ کی رحمت شامل حال تھی. اس کے بعد لائف کے جن کرائسس کے ساتھ ہم گزرے ہیں، مطلب گریجویشن کی فیس دینے کے لیے پیسے نہیں تھے،
ٹھیک ہے. اور میں اکثر شعر بولتا ہوں کہ ہمارے لہجے میں یہ توازن بڑی صعوبت کے بعد ہے. کئی مزاجوں کے دشت دیکھے، کئی رویوں کی خاکسانی. ان دنوں میں جو رویے تھے نا سب کے، آپ کے حلقہ احباب میں رشتہ دار، عزیز و اقربا تمام کے، وہ آپ کو بہت کچھ سکھاتے ہیں. محرومیوں میں جب آپ نے زندگی گزاری ہو تو آپ دوسرے لوگوں سے منفرد ہوتے ہیں. یہ پکی بات ہے. جن لوگوں کی زندگیوں میں ضروریات زندگی کا فقدان رہا اور انہوں نے بڑی مشکل سے دن کو ملازمت کی، شام کو پڑھے، بڑے تعمیری لوگ ہوتے ہیں. اور بچپن گاؤں میں گزرا ہو، ایک دوسرے کے ساتھ محبتیں بانٹنے کا سفر دیکھا ہو، تو ان کو پھر یہ 4-6 دن کی محبتوں والے درد کی ضرورت نہیں ہوتی. انہوں نے بہت درد دیکھے ہوتے ہیں جو اصل میں حقیقی معنوں میں درد ہوتے ہیں. تو اس درد کے ساتھ جب آپ زندگی گزارتے ہیں تو پھر آپ کو ان ٹوٹے دلوں والی شاعری کا سہارا لینے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو وہ میں نے فیض کی ایک غزل تھی کہ وہ شعر تو آخر پہ تھا کہ اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں بسی کی راحت کے سوا. لیکن سٹارٹ میں تو یہی تھی کہ میں نے سمجھا تھا کہ تو ہے تو درخت ہے، تیرا غم ہے تو ہمیں دہر کا جھگڑا کیا ہے، اور تیری صورت سے ہے عالم بہار کو سفار، تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے. تو جو مل جائے تو تقدیر نگوں ہو جائے، یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا کہ یوں ہو جائے. تو وہ تمہید کے ساتھ آخر پہ آتا ہے کہ اب بھی دلکش ہے تیرا حسن مگر کیا کیجیے، لوٹ جاتی ہے ادھر کو بھی نظر مگر کیا کیجیے. اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں مسیح کی راحت کے سوا، اس کے علاوہ بھی بہت سے غم ہیں. صحیح بات. اچھا بھائی، آپ کی شخصیت جو ہے وہ اس کو دیکھیں اور ٹک ٹاک کو دیکھیں اور یہ سوشل میڈیا کو دیکھیں تو بڑی دو تضاد کی چیزیں لگتی ہیں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آپ یہ ٹک ٹاکر ہے، یہ تو مطلب اس کو مطلب اگر سیریس حلقوں میں دیکھا جائے تو بڑا ایک معیوب سمجھا جاتا ہے. آپ کا ٹک ٹاک پہ آنے کا مقصد کیا تھا؟ کیسے شروع کیا؟ کسی نے آپ کو اس حوالے سے کہا یا کیا ایسی چیز تھی جو آپ کو اس طرف لے کے آئی؟ میں ایک روز اپنے آفس پہنچا تو چونکہ بارش ہو گئی تھی اور تب آپ بڑا تھوڑا سا ڈیپلی سوچ رہے ہوتے ہیں. جو لکھنے اور پڑھنے والے لوگ ہیں نا وہ بارش سے بڑی برفتگی رکھتے ہیں کہ بارش ہو اور اچھا سہانا سا موسم. تو میں نے بیٹھے نا وہ ملکہ نور جہاں کے مقبرے پہ کئی شعر لکھا ہوا تھا کہ بر مزار ماں غریباں، فارسی کا شعر تھا. بر مزار ماں غریباں نہ چراغے نہ بھولے، نہ پرے پروانہ سوزن نہ سدائے بھولے. کہ اب میرے مزار پہ نہ تو پروانے آتے ہیں، نہ چڑیاں چہچہاتی ہیں، نہ تو کوئی پھول چڑھانے آتا ہے، یعنی اداسی کا سماں ہے. تو نہ کسی کی آنکھ کا نور ہوں، نہ کسی کے دل کا بڑا. تو میں اندر سے تھوڑا بجھا سا تھا. تو میں نے وہ اس پہ ریکارڈ کیا کہ کوئی 4 پھول لائے کیوں، کوئی لا کے چادر چڑھائے کیوں، کہ میں وہ بے کسی کا مدار ہوں. تو میں نے ویڈیو ریکارڈ کی. اس کے بعد لوگوں نے جب سننا شروع کیا تو میں نے کہا کہ یار ٹک ٹاک پہ ہر طرح کا کانٹینٹ لوگ بنا رہے ہیں، ولگیرٹی کو پروموٹ کر رہے ہیں. بہت سے لوگ جو وہ محسوس کرتے ہیں یا جو ان کے اندر ہے وہ پریزنٹ کرتے ہیں. تو اس چیز کا بڑا فقدان ہے کہ آپ اردو ادب کو لے کے چلیں. بڑے کم لوگ ہیں جو اب کتابوں سے محبت کرتے ہیں، بلکہ پڑھی جاتی ہیں کتابیں اور پڑھنے والا کوئی نہیں. جب سے یہ موبائل آیا ہے تو اس نے آ کے ہماری ساری اٹینشن جو ہے نا وہ گین کر لی. باقی طرف سے ہم بالکل ڈائیورٹ کر دیا. تو پھر میں نے سوچا کہ جو میں محسوس کرتا ہوں نا وہ میں بولوں. اگر کسی ایک شخص کے دل میں بھی میری بات اتر گئی تو میرا مقصد پورا ہو جائے گا. اور دور حاضر میں اپنے حصے بھی کوئی شمع جلا، بس اسی کو دیکھ کے میں نے آغاز کیا. اور کیمرے کے سامنے بولنے کا ایسا کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا، بلکہ میں اکثر دوستوں کو بتاتا بھی ہوں کہ 1 سال تک اپنے ہی آفس میں وہ اسکرین کے سامنے موبائل کی ٹیک لگا کے ویڈیو بناتا تھا. نہ تو کوئی میں نے لائٹ رکھی تھی وہاں پہ ایکسٹرا، نہ کوئی موبائل. میں دیکھتا ہوں بڑا فارمل سا ہوتا ہے وہ پیچھے، بڑا فارمل سا سامنے رکھا اور پیچھے بیک گراؤنڈ پہ لوگ کہتے ہیں کہ اے سی چینج کروا لیں، بڑی دیر ہو گئی ہے اسے دیکھتے ہوئے، ایک ہی اے سی پیچھے ہے. یہ بات یہ ہے کہ میری ویڈیوز مطلب بیک گراؤنڈ کی محتاج نہیں. آپ کانٹینٹ دیکھیں کہ میں جو پڑھتا ہوں وہ آپ کے ریکارڈ. اور کیمرے کی ڈائریکشن بھی اچھی خاص نہیں ہوتی ہے، ایک ہی رہتا. لیکن اس بات سے ایک نقطہ یہ ملتا ہے کہ آپ کا کانٹینٹ اگر اچھا ہے پاکستانی لوگوں کو محبت ہے. بالکل ایسا ہی. اچھا اسد بھائی، میں ہمیشہ یہ پوچھتا ہوں جو جتنے بھی ہمارے انفلوئنسر آتے ہیں تو جو کامیاب ہے، کوئی ایک ایسی ویڈیو جو آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو بڑی پذیرائی ملی اور پھر آپ نے وہ آپ کو ایک اچھا بھی لگا اور پھر آپ نے کہا کہ یار آپ تو کیا بات ہے. آپ بھی ویڈیو ریکارڈ کرتے ہیں، میں بھی ویڈیو ریکارڈ کرتا ہوں. جتنے انفلوئنسرز ہیں ان سب کو پتہ ہے کہ جب کسی ویڈیو پہ فیڈ بیک اچھا آتا ہے تب آپ کا دل جو ہے نا وہ پہلے سے زیادہ فوکس ہوتا ہے. اگلی محنت آپ زیادہ اچھے سے کرتے ہیں.
कि मैं वीडियो बनाऊंगा, लोग देखते हैं, लोग सुनते हैं। तो वो वीडियो थी बाबा फरीद का ना, वो आरफाना कलाम लिखते हैं, तो उनका एक मुकालमा था किसी दरवेश के साथ। तो ईद का मौका था, तो वो मजदूर बैठा हुआ था गली में, तो वहाँ से लोग नए कपड़े पहन के निकल रहे थे। तो वो मजदूर अब अपनी रम्स में था, उसने सवाल किया जो वहाँ से लोग गुजर रहे थे, उनसे कहने लगा कि ईद कहाँ, उधर ईद कब होगी। तो अब नए नस्ल के जो नौजवान होते हैं वो तो तमस्कुर उड़ाते हैं कि बाबा जी नए कपड़े पहन के निकले हैं, आज ईद है। तो आप देख नहीं रहे कि इर्द गिर्द माहौल ईद वाला है। उनकी सेटिस्फेक्शन नहीं हो रही क्योंकि उसकी अपनी राज थी। दूसरे से भी यही सवाल, तीसरे से भी, जब हर एक से उन्होंने यही सवाल किया तो इतने में बाबा फरीद रहमतुल्लाह से गुजरे। तो उस मजदूर ने जब बाबा फरीद को खड़ा किया तो वो चूँकि आए फाहम थे, आए नजर थे, तो उन्होंने पूछा कि बाबा जी ईद कदा, ईद कब होगी। तो उन्होंने कहा कि पुत्र यार मिले जदा, जब यार मिलेगा तब ईद होगी। अभी वो चलने लगे तो उसने फिर रास्ता रोक लिया। उसने कहा कि बाबा जी यार मिले कदा, यार कब मिलेगा। तो उन्होंने कहा कि इयो मैं मरे जदा, जब ये तेरी मैं मरी थी ना तब वो मिल जाएगा। चलने लगे तो फिर रास्ता रोक लिया, कहा इयो मैं मरेगा, ये मैं कब मरेगी। तो आपने थपकी दी मुस्कुराते हुए, कहने लगे यार अच्छा है जदा, जब यार की अपनी मर्जी होगी ना तेरी मैं भी मर जाएगी, फिर ईद भी हो जाएगी, दीद भी हो जाएगी। ये वीडियो रिकॉर्ड की थी, इस पे काफ़ी लाइक्स जो है ना वो मेरे अच्छे आए। तो इसके बाद थोड़ी सी दिलजमी के साथ मैंने फिर वीडियोस बनाना, ये पहली वीडियो। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है असद सनाउल्लाह साहब, और इनसे और भी बातें करेंगे। हमारे साथ रहे अभी एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो इनसे और भी बहुत सारी बातें करेंगे। हमारे साथ रहें और देखते रहें गपशप नामा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं गपशप नामा और मेरे साथ मौजूद हैं असद सनाउल्लाह साहब और उनसे बातें चल रही हैं। मैं आज जो है वो जो आज का शो है क्योंकि मेरे फेवरेट जो गेस्ट मेरे साथ मौजूद है, तो मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। डेफिनेटली आपको भी बहुत मज़ा आ रहा होगा। तो हम बात से चलते हैं और बातों का सिलसिला वहीं से जोड़ते हैं। अच्छा, ऐसा कहते हैं कि हर एक कामयाब इंसान के पीछे किसी का हाथ होता है, कहते हैं कि औरत का हाथ होता है, कहते हैं मतलब हाथ होता है। तो आपकी कामयाबी के पीछे आप क्या समझते हैं, कौन है जिनका हाथ है? किस कामयाबी पे आप मतलब ये जो माशाल्लाह आपकी 3.1 मिलियन है और यूट्यूब पे भी काफी आपका है, यानी कि कामयाबी से मुराद ये है कि बहुत सारे लोग हैं आपको सुनने वाले हैं, आपकी बातों पे अमल करने वाले हैं, और यही कामयाबी। मैं इस बारे से ये समझता हूँ कि अब पहला तो बहुत प्रबल है कि मैं किताब पढ़ता हूँ और इसकी तरह क्रेडिट नहीं हो जाता है, क्योंकि जब जिसकी आप किताब पढ़ते हैं तो मानवी तौर पे आप उनकी सोबत में चले जाते हैं, उन्हीं की सोबत में आप सीखते हैं। तो क्योंकि मेरे पास मेरा कोई मॉडल नहीं था, मैंने तो जो उन्हीं की बातें की वो मोहब्बत और लगन के साथ मैंने आगे लोगों में ट्रांसफर कर दी। अपना सिर्फ ये मैंने ऐड किया कि जो वो आपका यूँ कहें कि फिजिबिलिटी का शेर है कि फकत जुबान की निकाली से बात न बन पाएगी, दिल पर कारी ज़रब लगे तो मीर का लहजा। तो वो मीर का लहजा मैंने उसमें ऐड किया और मैंने वो मतलब उसमें वो नहीं होता कि मेरी बात को कितने लोग सुनेंगे और इससे मुझे बदले में क्या हासिल होगा, ऐसी ना तो पहले दिन से मैंने सोच रखी, क्योंकि मैंने आपको बातें भी बताया कि मुझे ये शौक नहीं था कि मुझे पसंदगाई मिले, मेरी ज़ात को जाना करे, क्योंकि मैंने जिन असलाफ की सोबत में वक्त गुजारा है, मुझे अपनी ज़ात में सिर्फ कुछ ऐसा काम करना था कि जिससे मेरी आखिरत बेहतर हो सकती। दुनिया तो ऑब्वियसली हम पहले ही काम शेम कर रहे हैं और अच्छा जवाब दिया है, रिस्क तो खैर इंसान की तरफ दिया और इश्क भी इतना कमाया कि गुजारा हो जाए। तो इश्क पे जो है ना वो भी दुनियादारी से हट के था, अपना याद कमाने से ज़्यादा। इस कामयाबी में पहले क्रेडिट तो ये है कि उर्दू लिटरेचर का किताब पढ़ी और उसके बाद जो दोस्त अहबाब मिले वो भी सुभान अल्लाह बहुत अच्छे दोस्त हैं मेरे, कंपनी बड़ी प्यारी मिल गई। वालिद के रंग मेरा बड़ा शौक करते थे उर्दू लिटरेचर का, इवन मैंने ये समझ गज़ल बहुत सुना करते थे, तो मैं अकेला भाई था, मेरी उन्हीं के साथ दोस्ती थी। मतलब ये चीज़ें आप हाँ, मुझे मैं उनके पास बैठता था, मैं कहता था कि ये फलां नक्श का मानी क्या होगा, तो मुझे बता देते थे। इवन वो सराइकी की कलाम है वो बड़े सुनते थे।
तो मुझे वहाँ से भी थोड़ा सा ऐड हुआ। यानी ये इसको आप कह रहे हैं कि जैसे कहते हैं ना पत्थर आखिरी मिनट पे टूट जाए, तो आप ये नहीं कह सकते कि कल ही गायब पहली ने कुछ ना कुछ ऐसा जरूर छोड़ा था। तो वो पत्थर पे जरूर लगती लगती जो है ना वो फिर मेरे साथ काम में जो मेरे सीनियर हैं समीरा साहब, उनकी शफकत है कि वो बिल्कुल ही माशाल्लाह परेशान आदमी। मेरा वालिद घर से ज़्यादा वक्त ऑफिस में गुजरता है, उनकी तरबियत में बहुत ज़्यादा खुशी है। तो ये सब का मिल के जो है ना वो एक मुझे डायरेक्शन मिली और उसी के इम्प्लीमेंट के बाद आपके सामने है झलक जान में मंदिर लोग मिलते हुए आज का। जब इसके अलावा भी आप बता रहे थे सब कि आपका अपने माशाल्लाह और बिजनेस को लेके चलना, फिर ये इस तरह से वीडियो बनाना आपको क्या आसानी होती है या मुश्किल पेश आती है? आप कह रहे हैं कि जो आपका पैशन होता है वो अनफॉर्चुनेटली मेरा प्रोफेशन नहीं बना। पैशन मेरा यही था कि मैं आपकी तरह जैसे माशाल्लाह आप यहाँ पे बुलाते हैं लोगों से सवाल जवाब करते हैं, तो ये बहुत बड़ा आर्ट है। ये कि खुदा सलाहियत है, आप इसे इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकते, हर बंदा कैमरे के सामने बात नहीं कर सकता। तो मेरा दिल था कि ऐसे मैं भी जो है ना वो उसको प्रोफेशन बनाऊं, लेकिन मेरा प्रोफेशन अल्लाह ने जिसको लिखा था। अब उसमें से अपने पैशन के लिए वक्त निकालना वो मैं अपनी मसरूफियात में मैनेज कर लेता हूँ और हो जाता है। ये नहीं है आपको थोड़ी सी तकलीफ के लिए कहीं दिक्कत पेश आती है, समटाइम कोई काम का हर जो होता है फिर मैं वीडियो स्टॉप कर देता हूँ। कोई याद रहता है जैसे आपको लोग मेरे याद रहते हैं या आप काम की सच करें तो मैं फिर उसे स्टॉप कर देता हूँ और जब फुर्सत मिलती है तो कहीं से कंटिन्यू करके या उस चीज़ को फिर दोबारा से रिकॉर्ड कर लेता हूँ, वक्त को फिर मैनेज करें। अच्छा सच में ये बताइए कि जो मशहूर होने के बाद की जो लाइफ है और जो पहले लाइफ है उसमें क्या डिफरेंस है या आपके बाद को लोग पहचानते हैं मिलते हैं तो कैसा लगता है? मुझे अभी तक जितने भी लोग मिले हैं और उनके मिलने के बाद मुझे बल्कि इस बात का ज़्यादा एहसास होता है कि बहुत बड़ी जिम्मेदारी के अंदर आ गई है। मतलब मुझे पब्लिक कोई भी पब्लिक प्लेस हो, फैमिली के इवेंट्स हों, उन सब पे मुझे मोहतात रहना पड़ता है। मेरी ज़ात से कोई ऐसी गलती सड़क ना हो कि मेरी वजह से इस काम पे कोई गलत है। तो मैं ये समझता हूँ कि पहले मैं बड़ा आज़ाद था, जहाँ दिल करता था मैं चला जाता था और अब मैं किसी भी एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होता। मैं अपने आप को मुताब रखता हूँ, रिजर्व रखता हूँ, बहुत कम लोगों के पास जाना हूँ, बहुत कम। अगर कोई सस्ते में कोई आपको फैन मिल जाता है, बुकिंग मिल जाता है तो कैसे बड़े मोहब्बत के साथ। इवन समटाइम ऐसा होता है कि लोग ना थोड़ा इस बात को करते हैं शायद मना करेंगे, तो ऐसे भी होता है कि आपको देख रहा हो बार बार, तो अब मैं कोशिश करता हूँ कि खुद उसके पास चला जाता हूँ। मैं कहता हूँ नहीं आप काफ़ी देर से देख रहे हैं, तो वो बड़े खुश हो जाते हैं कि आपने मुश्किल काम कर दी, हम थोड़ा सोच रहे थे कि आप बात कर रहे हैं। कैमरे से निकल के सडनली आपके सामने कोई बंदा आ जाए तो बंदा थोड़ा सा फील तो करता है कि जिस शख्स को हम सुन रहे थे वो बिल्कुल हकीकी जिंदगी में सामने आया। तो ये लोगों का प्यार होता है, खुशियाँ मोहब्बतें समझनी चाहिए, अच्छा भी लगता है। अच्छा असद भाई बचपन कैसा था आपका? कहते हैं कि मतलब शरारती थे? बचपन शरारती अच्छा बचपन शरारती था। बड़े गाँव के जितने भी आप समझते हैं ना, आप भी बिलोंग करते हैं गाँव से, गाँव में जितनी शरारती होती थी हमारी, दोपहर में निकल जाना, स्कूल से आके निकल जाना, नहर पे चले जाना, नहर में नहाना या ट्यूबवेल्स पे नहाते रहना, जामुन अमरूद तोड़ना, मतलब ये जो सारी हर जगह पे मिलती जुलती है ना, ये सारे क्राइम्स की लोग हैं। छोटे छोटे आप जिन्हें वारदात कह सकते हैं ना, वो सारी की। आपकी वीडियो मैंने देखी थी जिसमें आपने वो पुराने जमाने के जो किचन होते हैं उन पे बात की, तो वो आपको बड़ा अट्रैक्ट करते हैं। मैंने कहा था कि हाँ वो आखिरी लोग हैं जिन्होंने वक्त को बदलते देखा। हमने एंटीना भी सेट किया हुआ है, हम ट्यूबवेलों पे बनाए मट्टी के बर्तनों में, और सुबह उठ के हम एक चोल जिसे कहते थे उसके इर्द गिर्द किताब बांध के सारे बैठे होते थे। हम इसीलिए जो आखिरी पीढ़ी के लोग हैं ना, ये अब वो बिल्कुल 2000 के बाद जो है ना वो चेंज हो गया। उससे पहले वाले लोगों ने ये दौर देखा, गरम गरम चपाती, गरम पराठा, बकायदा एक शोरगुल की कैफियत होती थी। सुबह नाश्ते के वक्त मेरा बस्ता गिरा है, मेरी किताबें कहाँ हैं, मेरे शूज किसने बना दिए, मेरा यूनिफॉर्म किसने गिरा दिया, फिर पहला पराठा मैं लूँगा, और इस फिर जब वापसी आना तो फिर ये कदम पे किसी सूरत हाल। फिर गाँव के शादी ब्याह के मंदिर होते थे, शादी पे चरपानी लोगों को घर से लेके आना, रात गए छुपते थे। तो मुझे याद है कि हम पिछली गली में जाकर लोगों के इवन जो उनके बेडरूम्स होते थे ना, उनमें छुप जाते थे और उन्होंने कभी इस बात को मजबूर नहीं समझा। वो मुझे अब तक याद है। मैं अब सोचता हूँ
तो मैं हैरतज़दा एक तस्वीर बन जाता हूँ कि क्या ऐसा दौर दोबारा मुमकिन होगा, और यकीनन ऐसा नहीं होगा। तो हमने दौर को बदलते देखा, हमने नदीम और शबनम की नाकाम मोहब्बत में आंसू भी बहाए हैं, हमने इनका सरगम के साथ कह भी लगाए, तो हम वो लोग हैं। तो हमने दौर को चेंज होते देखा, वही कोयलों पे बैल चला उसमें से देसी तेल निकलता था। और शौकत साहब कहते हैं कि हम जब देसी तेल लेने जाते थे तो वो गाँव से कुछ दूर एक अम्मा का डरा था, उसके बाद जाते थे तो अम्मा पहले बिठाती थी, प्यार से लस्सी पिलाती थी, या फिर उन्होंने देसी रोटी के ऊपर मक्खन रख के थोड़ा सा या साग रख के देना, खाना खिलाना, और फिर आने का तेल देती थी। अब मैं सोचता हूँ अब आके कि अम्मा को आने में से क्या बचता था, लेकिन अम्मा जो बचाती थी आजकल कोई नहीं बचाता। अच्छा सर भाई, अब लाइफ पे कामयाबी की बात हो रही थी, तो आपकी नज़र में असल जो कामयाबी है वो क्या है? आजकल के जो दौर में जुड़े हैं, जिस तरह बहुत सारे हमारे यूथ हैं कि किसी तरह मेरी वीडियो वायरल हो जाए, मैं सेलिब्रिटी दिनों में बन जाऊँ, या मैं कुछ कारोबार में तरक्की हासिल कर लूँ, या मैं किस तरह से कामयाबी है आपके साथ? मुझे ऐसा लगता है कि आपको जैसे जैसे समझ आती है ना जिंदगी की, आपके गोल जिंदगी को देखने का नजरिया आपका बदलता रहता है। जब हम बचपन थे तो मुझे लगता था आपकी शादी के पास बाइक है वो लोग कामयाब, फिर ऐसे हुआ कि नहीं पढ़ लिख के किसी ऑफिस में बैठ के घूमने को पीछे तो आपको लगा, और फिर मैंने उन्हीं लोगों को जब स्ट्रेस में देखा कि वो घूमने वाली कुर्सी चक्कर में चढ़ा देती है, और इससे अलावा पैसा कमाने वाले लोग भी तजब्ज़ा में हैं। अब जब गरीब बेनी के साथ देखा, लोगों को मुशाहिदा किया, तो अब आके पता चला कि ये अच्छी गाड़ी, अच्छा घर, बैंक बैलेंस, ये आरामदेह तो हो सकते हैं लेकिन सुकून कल नहीं हो सकता। ये दोनों मनफरद चीज़ है। अच्छा सोफा, नरम सोफा, ये आरामदेह जरूर है, लेकिन इस पे बैठ के आप सुकून में भी हैं, ये एक और है। बैठ के आपको नींद नहीं आती, आपको नींद की, लेकिन फिर अगर आप खा के सोते हैं तो आप ये नहीं कह सकते कि आप बहुत कामयाब हो गए। मैंने हमेशा जिंदगी में अब तक उन्हीं लोगों को कामयाब देखा है, और इसमें दो राय भी नहीं है, जिन्होंने अपनी जिंदगी से ज्यादा दूसरों की जिंदगियों में किसी के लिए भी आसानी का काम किया, बल्कि हम सब महसूस करते हैं जिस रोज आप रास्ते में किसी बंदे को लिफ्ट दे के किसी जगह पे पहुंचा के छोड़ के आते हैं, तो रास्ते में आते हैं आपको फील आ रही है यार बड़ा अच्छा कर है। तो ये जो एक फील है ना, ये आपको तभी आती है कि जब आप दूसरों के काम। तो मेरे नज़र में कामयाब वही शख्स है जिसे जिंदगी की समझ आ गई है कि बेसिकली मैं इस जमाने में आया क्यों था, मेरे आने का मकसद क्या था, खुद में वो तलाश पैदा हो गई। आप देखिए हमारे जितने मुफक्किर हैं, जितने बड़ी बड़ी हस्तियाँ गुजरे हैं, बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह बहुत बड़े स्कॉलर हैं, ये हमारे बुजुर्गान दीन हो गए, ये इससे पहले अल्लामा इकबाल कादर मोहम्मद अली जिन्ना, मुझे लगता है कि मैंने सबसे पहले तलाश में जन्म लिया था कि मैं कौन और मेरी जिंदगी में आने का मकसद क्या है। जिन जिन लोगों को इस मकसद का समझ आ गया है, जितने जितने वो मौला के करीब है, उतना उतना उनकी जिंदगी में रौला काम है और वो कामयाब। अच्छा, दूसरा सवाल मेरा इसी के साथ जुड़ा हुआ है असद भाई, आजकल के दौर में देखें तो हर तीसरा चौथा बंदा परेशान है, और परेशानी की हालत में है। परेशानी को कम करने के लिए आपकी जो वीडियोस में बहुत सारे मैसेजेस होते हैं और आपके जो फॉलोअर्स हैं, तो परेशानी से निकलने के लिए, परेशानी से बचने के लिए क्या करना चाहिए? सबसे पहले शॉर्ट फार्मूला जो मैंने खुद अप्लाई किया है खुद पे, दुख की जिस आप जब परेशान होते हैं, हाँ, दुख की आप जिस भी कैफियत में हो, आपसे पहले आपसे आगे बहुत से लोग, अगर आपका कभी इत्तेफाक हो ना किसी हॉस्पिटल का, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से पहले नीचे बच्चों का हालत देखने से पहले मेरी और कैफियत थी, उसके बाद दिल में नरमी पहले से बहुत ज़्यादा आ गई। मुझे लगा अपनी ज़िंदगी में जो परेशानी के गम थे वो तो भूल गए। जब आप दूसरों के गम देखते हैं तो अल्लाह क्यों कहते हैं कि अपनी तबीयत नजर दौड़ाओ, और फिर इंसान तो बहुत खसारे है, इंसान तो अगले दर्जे का ना शुक्र है। हम शुक्र की, हम दुख के जिस मकाम पे होते हैं, हमसे आगे लोग होते हैं, उन्हें देखकर शुक्र की और दुख वरना जिन लोगों को दुख मिले हैं उनको आप देखेंगे कि आप नॉर्मल दिनों में जब नमाज पढ़ते हैं आपको वो कैफियत नहीं आती। जिस रोज आप किसी दुख में होते हैं, जिस अभाव में होते हैं, तो जब आप सजदा देते हैं ना, तो आपको जो लज्जत उस दिन आती है वो आपको दूसरे दिनों में नहीं आती। तो दुख आप यूं ना समझें, अंडरएस्टिमेट ना करें, दुख रहमत किसी भी है, आपको अल्लाह के करीब लेके जाते हैं। ना बचा बचा के तुरा किसे फिर आईना है रुआईना, कि शिकस्ता हो तो अजीजता है लगाया है साथ में। ये जितना उल्टा हो गया ना उतना अल्लाह को ज्यादा पसंद है।
آپ دکھوں میں سے مطلب کہ کترائیں گے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ رات کی تلقی میں چہرہ احمد خاک پہ رکھ کے اللہ سے یہ گزارش کیا کرتے کہ اللہ تم کسی بھی لمحے مجھے میرے ہاتھ میں چھوڑ، اس مرضی میں رکھ جو تو چاہتا ہے. تو اپنی مرضی میں تو زندگی ہم گزار رہے ہیں، اللہ کی مرضی میں آپ کو اگر دکھ اور مصیبتیں آتی ہیں تو میاں محمد بخش صاحب کہتے ہیں کہ دکھ قبول محمد بخش جتنا دکھا کسی دل پر ڈال دکھ ہونا تو ہے. یہ ہے کہ جس میں اللہ کی رضا ہے وہ تو پھر سبحان اللہ کی رضا پہ زندگی گزارنی. تو مجھے اپنے آپ کو ٹیکل کرنے کا یہی فارمولا ہوتا ہے کہ یہ دکھ تم پہ آ رہا ہے تو یقیناً یہ کسی بڑی مصیبت سے بچانے کے لیے تھا، اور اپنا محاسبہ کرنے کا موقع مل جائے کہ مجھ سے کہیں نہ کہیں خطا سر ہوگی. اس حوالے سے یہی میں سوچتا ہوں کہ دوسروں کا غم دیکھ کے کھائیں اور اپنے رب کے قریب ہو جائے. جتنا آپ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں زندگی گزارتے ہیں آپ کو بہت ہلکے محسوس ہوتا ہے. مجھے اکثر چھوٹی موٹی پریشانی پہ مجھے غصہ نہیں آتا، بالکل نہیں آتا. سڑک پہ روڈ کراس کرتے ہوئے آپ کو کام کا چڑچڑا کام نہیں ہوتا. جب آپ کو کوئی غلط اوورٹیک کرتا ہے تو آپ کے منہ سے بجائے اس بات کی کوئی برا بلا نکل ہے کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نہیں رہا ہے چل یار ابھی کا نہیں کرنا. تو آپ کو اتنا غصہ نہ چڑھے، آپ تھوڑا کول مائنڈ. تو یہی میں دوسروں کے کام دیکھنے سے کیوں کہا گیا کہ موت کو یاد رکھو، نئے کپڑوں کو پرانا کر دیتی ہے، قبرستان سے ٹکڑا کر دو، کیونکہ وہاں بہت سے لوگ ایسے پڑے ہیں کہ جنہیں لگتا تھا ہمارے بغیر زندگی نہیں چلے گی. چلتی ہے سر کچھ دنیا دائر بعد کی دنیا ہم نہ ہونے کو یہاں چاہو تو یہ چلتی رہتی ہے. ہمارے شو کا ٹائم جو ہے نا لمٹ ہوتا ہے، لیکن آپ سے یقین کریں کہ بات کرتے ہوئے ایسا لگ رہا ہے میں خود اس بات میں محسوس کر رہا ہوں کہ شاید میری وجہ سے تو میں دل سے معذرت وہ آپ کی باتیں جو ہے نا وہ یہ ساری کی ساری مطلب میں تو بڑا، لیکن انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا. یہاں پہ تو بات جو اسپیشلی میں آپ کو پوچھنا چاہ رہا ہوں گپ شپ نامہ میں آپ آئے اور ہمارا جیسے ٹی وی پہ چینل ہے جو کہ ہم اویئرنیس کے لیے اسپیشل ہم کیے ہوئے اس قدم کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور آج اس گپ شپ نامہ شو میں آ رہے ہیں کیسے؟ پھر وہی بات کہ میرے لیے احساس ہے اور میں یہی بیٹھا فخر محسوس کر رہا ہوں کہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں، کیونکہ آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور سننے والے تمام ناظرین جو آپ کے ہیں ان کو چاہیے کہ جہاں آپ آنن فانن چیزوں کو سبسکرائب بھی کرتے ہیں، شیئر بھی کرتے ہیں. حالانکہ میں نے بلا آج تک اپنے چینل کے لیے کسی کو نہیں کہا کہ آپ میرے اکاؤنٹ کو فالو کر دیں، اور کسی دوسرے کو یہ نہیں کہا کہ ذرا دوستوں سے کہیے گا کہ میرے چینل کو فالو کر دیں. کیونکہ میں اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہا ہوں. اللہ مجھے جو جزا دے رہا ہے وہ میرے لیے کافی ہے. ہجوم میٹر نہیں کرتا، کوالٹی میٹر کرتی ہے، کوانٹٹی میٹر نہیں کرتی. جتنے لوگ آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور جتنے آگے جڑ رہے ہیں سب کو پیغام یہی ہے سارا کہ جہاں پہ اتنے لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں تو اس جگہ کو سپورٹ کریں کہ بہت سے لوگوں کی زندگیوں میں شمع روشنی کر رہے ہیں. بجائے اس کے کہ آپ دیکھتے ہیں جس طرح کے چینل آج کل چل رہے ہیں، جس طرح کی ویلیرٹی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے. ہمارا شو بھی دیکھ لیں یا دوسرے چینل دیکھ لیں، کیا دکھایا گیا ڈرامہ سیریز کے اندر؟ کچھ نہیں ہے. لیکن اگر آپ کو کہیں سے کچھ سیکھنے کو مل رہا ہے، وہ لوگ آپ سے بات کر رہے ہیں جو عملی طور پہ گراؤنڈ ریئلٹیز میں کچھ کر رہے ہیں، وہ صرف محض باتیں ہیں، کوئی دعوے نہیں ہیں. تو یہ آپ کے لیے بھی فخر کی بات ہونی چاہیے کہ میں نے کسی ایسے بندے کو سپورٹ آج کیا ہے کہ جو حقیقی زندگی میں کچھ کر رہا ہے. تو تمام ناظرین سے گزارش ہوگی انشاءاللہ میں اپنے پلیٹ فارم پہ بھی جا کے سب سے یہ گزارش کروں آپ کو سپورٹ کیا جائے. کیوں آپ ڈیزرو کرتے ہیں، آپ اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہے. یہ ان تمام بچوں کے لیے ہے جو پھول جن کے چہرے ہماری محبتوں کے منتظر ہیں، اور ان کو آپ آ کے دیکھیں ان کے چہرے پر رمان ہے. تو انشاءاللہ اس پہ سب کو پیغام بھی ہوگا. آپ کو بھی خلاف کی بتائے آپ کا سایہ کو سلامت رکھے. آپ نے بس صرف ایک میسج شو کا میسج ہے وہ یہ جس طرح میں بات ہو رہی تھی کہ تھیلیسیمیا کو ختم کیسے کیا جا سکتا ہے. ہاں یہ میں نے سوال آپ سے کیا تھا. وہ سوال سے میں نے آپ کو بتایا کہ 40 سے پہلے ٹیسٹ کروانے چاہیے اور سارے معاملات. اور دوسرا جو سب سے میسج ہے کہ بلڈ ڈونیشن جو کہ ہماری یوتھ ہے وہ دے سکتی ہے. اور اگر تھیلیسیمیا کو ختم کرنا ہے تو اس میں بھی یوتھ کا ہی کردار ہو سکتا ہے جو شادی سے پہلے ڈیسیجن لے کے اپنا ٹیسٹ کروائیں. اس حوالے سے ہماری جو یوتھ آپ کو اس ویڈیو کے تھرو دیکھ رہے ہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بس تو یہی گزارش ہے کہ یاد یہ بچے تمام لوگ ہیں جو یہ آپ کی محبتوں کے منتظر یہاں بیٹھے ہیں، اور آپ سب کی تعلیم سے یہ سلسلہ شروع ہوگا. ابراہیم علیہ السلام جب آگ میں بیٹھ کر گیا تو ایک پرندہ وہ اپنی چونچ میں پانی دے گیا.
تو پرندوں نے کہا تھا کہ یہ اتنی بڑی آگ نہیں لگے، اس نے کہا کہ میرا نام آگ بجھانے والوں میں تو لکھا جائے گا۔ تو لوگوں کو بھی یہی پیغام ہے کہ کم از کم ہم ختم تو نہیں کر سکتے لیکن اپنے حصے کا تھوڑا سا حصہ شمار کر لیں۔ تو اگر ان کو بلڈ کی ضرورت ہے، ڈونیشن کی ضرورت ہے، تو اسے فخر سمجھ کے کیا کریں، اور ان کا احسان ہے کہ یہ ہماری زندگیوں میں موقع فراہم کر رہے ہیں، ایک پلیٹ فارم ہے سر۔ اگر میں خود تلاش کرنے جاتا تو شاید میرے تھیلیسیمیا کے بچے نہ ملتے، لیکن اگر یہ ایک ادارہ موجود ہے تو آپ کے لیے ایک سجا سجایا بنا بنایا پلیٹ فارم، آپ آئیں، آ کے ان بچوں کے ساتھ کچھ وقت گزاریں، ان کے آ کے دیکھیں ان کے چہرے آپ سے کیا باتیں کرتے ہیں۔ آپ اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ نے آپ کو صاحب ثروت بھی کیا ہے، اچھا رزق بھی کما رہے ہیں، آپ کے بچے بھی صحت مند و تندرست ہیں، آپ کو پیاروں کے ساتھ سلامت رکھے، لیکن یہ بھی کسی کے پیار ہے، کسی کا رفت جگر ہے، کسی کی بیٹی اس کا دل کا چین قرار ہے، تو وہ سب آپ کی محبتوں کے منتظر ہیں۔ آئیں، آ کے ان بچوں کو بلڈ بھی دیں، اور میں خود انشاءاللہ اپنی ذات سے اس کام کو شروع کروں گا، پھر دوسروں کو تلقین بھی کریں۔ حسن بھائی بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنی مصروفیت میں سے ٹائم نکال کے آپ نے سر یہ انٹرویو سر کا بھی فخر ہے، کیونکہ یہ بہت اچھا وقت ہے۔ اللہ کرے کہ اس سے اگر کسی ایک شخص کے دل میں بھی بات اتر گئی اور کسی نے بھی اس کار خیر میں حصہ ڈالا، میرے لیے تو شعر اور میرا سوشل میڈیا کا مقصد پورا ہوا ہے۔ ہمارا یہ شو سجا سجایا ہے اور یہ قبول ہے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ۔ جی ناظرین، آج کی شو میں آپ نے دیکھا اسد ثناءاللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جتنی بھی باتیں آپ نے سنی ہیں ڈیفینیٹلی وہ آپ کو اتنا ہی متاثر کیا ہوگا جتنا مجھے متاثر کیا ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں کسی اور سیلیبریٹی کے ساتھ، کسی اور دوست کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا رکھیے بہت زیادہ خیال، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔